بعد حدثنا محمد بن بشار
دار دعوت وجہالت تنبیہ اس دعوے نے مستی شروع کی ادھر سے ادھر کچلنا شروع کیا تنبیہ بھاگنا کچلنا جیسے کہ ناچنا شروع کیا وسلم اس آدمی نے سلامتی کی دعا دی یا اللہ خیر یا اللہ خیر یا سلم الامر الی اللہ اللہ کام اور اللہ کے حوالہ کیا یا فسلم السلام علیکم کا تم پر سلامتی ہو تم پر جب دیکھا تو ضبابتن یا صحابتن ایک معنی بشیت ہو اس کی اوپر احاطہ کیا تھا اوپر سے بادل تھا اور بادل نے اس کو گھیر لیا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا ابھی اخبار بالغیب فقال اقرأ فلان تم کو پڑھتے رہنا چاہیے فلان کا ترجمہ کیا ہے آپ کو اپنی قرآت کمپلیٹ کرنی چاہیے تھی کیونکہ وہ سکینہ تھا جس سے دابا اچھلتا ہوا ناچتا ہوا نظر آیا تو یہ سرور کی وجہ سے تھا تو سکینہ کی وجہ سے خوشی ہوئی اور خوشی کی وجہ سے اس نے اچھلنا شروع کیا نزلت القرآن قرآن کریم کو پڑھنے کی وجہ سے نزلت علیہ السکینہ غشیت الرحمت وذکرهم الرحمن فی من عنده قرآن کریم کے لیے آتا ہے یہ وہی فإنه السکین اب غشیت الرحمت بھی آیا ہے نزلت علیہم السکینہ غشیت الرحمت سب آ گیا اور فرشتوں اس کا احاطہ کرتے ہیں تو یہ فرشتوں کی شکل میں صحابہ عادل فرشتوں کی شکل اختصنا محمد بن یوسف اختصنا احمد بن یزید بن حسن اختصنا حریر بن عامیہ معاویہ اختصنا ابو اسحاق قال سمعت البراء بن عازب جاء ابو بكر في منزله فاشترى منه رحلة ابو بكر نے رحل خریدا رحل پالان کو کہتے ہیں غیر الغودج جو غودج نہ ہو اور رحل اصغر من القطب چھوٹے کو رحل کہتے ہیں اس سے بڑا ہو قطب ہے غودج کی جامع قال لعازم ابن کا یحمل ہو معی قال فحملت ہو معی معه دوسری روایت میں ہے براء ابن عازم نے کہا اور عازم نے کہا کہ اس شرط پر ہم لے جائیں گے کہ آپ ہمیں حدیث الہجرت سنا دیں حضرت ابو بکر نے حدیث الہجرت سنی اور انہوں نے پالان کو اٹھایا جس کو کہتے تبرع مشروط آپ احسان کریں حدیث الہجرت سنا دیں ہم احسان کریں گے آپ کی رحل کو لے جائیں گے یہ تبرع مشروط ہے جیسے تبرع مشروط ہم اسکول کو چندہ دیں گے کتنا 200 رہے اور اسکول والے کہتے ہیں ہماری طرف سے احسان ہے کہ آپ کھانا کھائیں گے کون سا جو کھانا تیار ہو جتنا کھانا چاہیں یہ تبرع مشروط ہے اس سے معلوم ہوا کہ تبرع مشروط ایک طرف سے احسان دوسری طرف سے احسان جیسے ابھی چند دن پہلے آپ نے پڑھا تھا تبرع مشروط کی شکل میں کہ ایک جانب یہ کہے کہ میں نے دین کم کر دیا اور دوسری جانب مدیون کہے میں نے مؤجل کو مؤجل کر دیا مدیون معجل کو معجل کر دیں اور زائد دین کو کم کر دیں 500 دے دو 1000 کی جگہ اس کو بھی تبرع مشروط قرار دیا امام ابو یوسف نے جیسے آپ نے پڑھا اس پیجابی کے حوالے سے الجزاء الاحسان الا الاحسان میں یہ آ جائے
فحملته معهم وخرج أبي ينتقل ثمنه. فقال له أبي يا أبا بكر حدثني في أبو سنوتما حين سريت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جب آپ جا رہے تھے تو کیا واقعہ ہوا؟ یہاں پر تو مشروط نہیں ہے، دوسری طرف روایات میں بطور شرط اس کا ذکر ہے کہ پالان ہم لے جائیں گے، میرا بیٹا پالان لے جائے گا، لیکن آپ حدیث الحجرت ہمیں سنا دیں. سرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم پسرے نہ لے لیتے نہ ممن الغدی، ہم رات کو گئے، لے لیتے نہ بعد رات، ممن الغدی اور صبح کو مقام صحیح تھا. یہاں تک کہ سایہ کھڑا ہو گیا دوپہر کے وقت، دوپہر کے وقت سایہ کھڑا ہو جاتا ہے اس چیز کے ساتھ جس چیز کا سایہ ہو. تو خالد سلیم کا یہ بروفی ہے عہد اور فروف عطنا سخرت القبیلا، تو ہمیں ظاہر ہوا دکھائی دیا ایک لمبی چٹان جہاں ذل لگتا علیہ الشمس، اس پر دھوپ نہیں آئی تھی، دوپہر کا وقت تھا، لیکن وہ چونکہ لمبا صخرہ تھا اور ٹیڑھا ہوگا تو اس میں کچھ سایہ تھا. نزلنا عندہ وسویت للنبی صلی اللہ علیہ وسلم بکاری، میں نے برابر کر دیا جگہ، یدی ینام علیہ وبسطت علیہ فروتا، اور میں نے اس کے اوپر بچھایا فروا. فروا کا مطلب چمڑے سے، یعنی دمبے کے چمڑوں سے بنی ہوئی شال، اس میں سے شال بناتے ہیں. فروا اس کو بھی کہتے ہیں جو لوگ پہنتے ہیں اوپر کوٹ کی شکل، اور فروا اس کو بھی کہتے ہیں البساط الذی صنع من جلد الغنم من جلد الکبش، اور وہ اگر آپ کو دیکھنا ہو یا دیکھا ہوگا تو یہاں پر ہم نے رکھا ہے میوزیم میں. فقلت نم یا رسول اللہ وانا انفق لک ما حولک، اور میں ماحول میں جو چیزیں ہیں ان کو جھاڑ یعنی دفع کروں گا، کوئی سانپ آ جائے، بچھو آ جائے، موزی چیز آ جائے. ایک موزی چیز ہے، کھانے کی چیز نہیں ہے. اب چین والے کھاتے تھے تو اس کا حشر دیکھ لیا، تبھی اس پر پابندی لگا دی. اس پر سانپ اور بچھو اور چوہا اور یہ نہیں کھا سکتے، پابندی سب ہوٹلوں سے نکال دی. ويحرم عليهم الخبائث، یہ تو ان کی نظر میں نہیں کہ قرآن کریم نے کہا ہے، اب یہ حال ہوا اب پابندی لگا. میں نے سنا ہے فنام فخرجت انفذ ما حوله، اور میں چوکی داری کر رہا تھا، فخرجت انفذ ما حوله، خلاصہ یہی ہے کہ اطراف میں سے کوئی چیز نہ آئی. انفضو چھاڑنے کو کہتے ہیں، دفع کرنے کو. میں نگرانی کر رہا تھا، پیدا انا براعن مقبل غنم ہی الی الصخرۃ، ایک راعی اپنی بھیڑ بکریوں کو لا رہا تھا، مقبل متوجہ ہو رہا تھا، یرید منہا مثل الذی ارد، اس سایہ کو تلاش کرتا تھا جو سایہ ہم نے تلاش کیا. فقلت له لمن انت یا غلام، فقال لرجل من اہل المدینہ او مکہ، یہ اہل مدینہ راوی کا وہم ہے، اس لیے کہ جب مکہ مکرمہ سے جا رہے تھے اور غار سے نکلے تھے تو اس کے بعد راوی کا اتنا دور جانا یہ اہل مدینہ میں سے تھا، مدینہ کا راعی تھا اور مکہ کے قریب آیا، ہذا مما یستبعد، اس لیے میں اہل مکہ صحیح ہے اور اہل مدینہ کسی راوی کا وہم ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مدینہ کو اس وقت مدینہ بھی نہیں یثرب کہتے تھے ابتدا میں. کیف اتا راعی المدینہ الی قرب مکہ، قلت اب
غنمك اللبن قال نعم قلت أفتحرمه قال نعم اگر کوئی کہے کہ یہ بغیر اجازت کی کیوں لیا تو جوابات مولوی حضرات کے پاس شارح کے پاس ہوتے ہیں بہت کان مال الحربی وہ حربی تھوڑا تھا اس کے ساتھ مقابلت ہوئی کانو مسکرین انتہائی مجبور تھے یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ بالکل پیاس لگی تھی اصل یہ ہے راوی کو اجازت ہوتی ہے کہ اگر کوئی مہمان آئے تو اس کو پلا دو کھلا دو جیسے دکان پر خادم کو بٹھا دے تو ان کو اجازت ہوتی ہے کہ جو آئے تو اس کو سیون اپ وغیرہ پلا دو اور یہ عادت العرب بلکہ ہر جگہ یہ عادت ہوتی ہے اور ایک جواب یہ ہے کہ یہ ابو بکر صدیق کا دوست تھا اور دوست کا دوست پر اعتماد ہوتا ہے خدشاتا فخلتون خود ابغر عمد قرآن صاف کرو خلق ہوتا صاف قرآن پر شعر سے والقضاء اور خس خس خاشا قضاء کا مطلب تین کے شنکے فرأيت المرا يضرب إحدى يديه على الأخرى استرساخا ينفض الكارت فحلب في قعب قعب فمطلب قدح الخشب قدح الخشب وصبة من اللبن وصبة بقدر ما يحلب مرة واحدة يسمى بالوصبة تيب مرتبة جوني كارتين ومعي إدارة اور میرے پاس مشکیدہ چھوٹا مشکیدہ حملتها للنبی صلی اللہ علیہ وسلم یرتوی منہا یستقی منہا جس میں سے پانی پیتی تھی یشرب و یتوضا اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فکرہت ان ترقصہ میں نے پسند نہیں کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگا دوں اس لیے کہ ممکن ہے وحی آ رہی ہو فوافقت روحین استيقظا بس اتفاقا جب میں پہنچ گیا تو جاگ گئے تھے جب میں آیا تو وہ جاگ گئے میں نے کہے تو ان اوقظ ہوں ولیکن لما وصلت رأیت ہو استيقظا میں نے پسند نہیں کیا کہ وہ جگاؤں لیکن جب میں پہنچ گیا تو وہ بہت جاگ گئے تھے بیدار ہو گئے ایک تعبیر یہ ہے کہ اس تجوید حتی وافق یقظتی مع یقظتی میں بھی لیٹ گیا تو دونوں اتفاقا ایک وقت میں اٹھے پہلا ترجمہ مناسب ہے اس لیے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے دودھ نکالا اور جب آئے اور جگانے کا ارادہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاگ گئے تھے اور دوسری تعویل کا خلاصہ یہ ہے کہ میں نے دودھ نکالا پھر اس کو رکھا پھر میں لیٹ گیا جب لیٹ گیا تو جس وقت میں اٹھا اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے نسبت اتحادی اس میں بھی قائم ہوئی جب میں اٹھا تو حضرت بھی اٹھے حضرت اٹھے تو میں اٹھا جو ابو بکر صدیق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر بطور وحی آتا تھا وہی ابو بکر صدیق کی زبان پر بطور الہام آتا تھا صببت من الماء على اللبن میں نے پانی ڈالا حتی برد اسفل ہو لسی جس کو کہتے ہیں یہاں تک کہ نیچے تک ٹنڈا ٹھنڈا فقلت اشرب یا رسول اللہ قال فشرب حتی رضیت اے حتی فرحت قال الم یعنی للرحیل کیا جانے کا ٹائم نہیں ہوا معلوم ہوا کہ پہلے زمانے سے یہ آنا جانا اٹھنا ترتیب یہ سب خادموں کے پاس اس لیے ابو بکر صدیق سے کہا کیا جانے کا وقت سفر کا وقت ہوا میں نے کہا بلا ہے اب مجھ سے کوئی پوچھتا ہے فلان وقت کی کیا ترتیب ہے فلان کی کیا ترتیب ہے فلان وقت کیسے جائیں گے کیا کریں گے میں کہوں گا مجھے درویش سے اور بلال اور ان حضرت سے پوچھا مجھے معلوم نہیں اور واقعی مجھے معلوم نہیں ہوتا یہ
یہ بھی اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر کی تابع داری کی نیت کر یہ ترتیب خادموں کے پاس ہوتی ہے. قال فارتحلنا بعد ما مالت الشمس واتبعنا سراق ابن مالک پیچھے آ گیا. فقلت اتینا یا رسول اللہ ہم پکڑے گئے. فقال لا تحزن ان اللہ معنا اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے. معیت النصریت واما المعیت العلمیت فهو معکم فهی معکم لأحد وهو معکم اینما کنتم یہ معیت علم ہے اور یہاں معکم ہے نعیم معیت وعونت مدد نصرت. فدعا علیہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فارتمت فرسفت یہی فرسفت بس اس جگہ میں سبز کیا اس کا پوڑا کین فارتمت فرسفت قدر گس کر فلا بدلہ قرا فی جلد سخت زمین جلد سخت شرکت ہوئے مقال انی قراکما قد دعوتما علیہ یہ تین مرتبہ ہوا اور تین مرتبہ اس کا گھوڑا اندر گیا جیسے ہجرت میں آئے گا ان شاء اللہ. ادعو اللہ علی و اللہ لکما و اللہ ناصر لکما یا واللہ اقسم باللہ لکما میں آپ کے سامنے اللہ کی قسم اٹھاتا ہوں کہ میں واپس جا رہا ہوں اور آنے والوں کو میں واپس کروں گا. آنے والوں کو میں کہوں گا یہ راستہ ہم نے دیکھا تو چلے جائے. طلب طلب کرنے والوں کو جعلہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فنجا وجعل لا يلقى احدا الا قال قد كفيتكم ما هاهنا میں نے تمہاری طرف سے کفایت کی یعنی میں نے اچھی طرح دیکھ لیا تمہاری ضرورت نہیں ہے. كفيتكم میں تمہارا قائم مقام بن گیا میں نے دیکھا. لا يلقى احدا الا رد اور اس میں یہ بھی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہا آپ میرے لیے خط لکھوا دیں امن امان یہ امن امان مجھے حاصل ہوگا. وہ خط ان کے پاس تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خط دے دیا. فجعل له النبی صلی اللہ علیہ وسلم فجعل لا يلقى احدا الا قال اور آگے ہے قال ووفا لنا اور اس نے پورا کیا وعدہ. میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. حدثنا معلہ بن اسد قال حدثنا ابو نجیب بن مختار حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم دخل على اعرابي يعوده قال وكان النبي صلى الله عليه وسلم اذا دخل على مريض يعوده قال لا باس طهور ان شاء الله ان شاء الله يا مكفر سيئاته فقال له لا باس طهور ان شاء الله فقال قلت الطهور قال خلا وليكن ما تفور لا تفور على شيخ كبير يزيره القبور بل قلا ليس نهي بلکہ یہ بخار ہے جو جوش مارتا ہے. قلا ليس كذلك یا قلا لا تقل ذلك بل یہ بخار تفور بخار بخور جیسے کہتے ہیں بخار بخور تفور جوش مارتا ہے شیخ کبیر پر تزیر اور قبول اور یہ قبروں کی زیادت کرا دے گا یعنی یہ بخار اس کو قبر تک پہنچا دے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بس یہی سے تو تم کہہ رہے ہو چند دن کے بعد وہ مر گئے یہ بھی اخبار مل رہے تھے. قال النبي صلى الله عليه وسلم فنعم إذن اس وقت یہ ٹھیک ہے جو تم کہہ رہے ہو. حدثنا ابو معمر حدثنا عبد الوارث عبد العزيز عن انس كان رجل نصراني فاسلم رجل نصراني بعض کہتے ہیں عبد الله بن سعد بن سرح تھے بعض کہتے ہیں نہیں یہ کوئی اور ہے. قرأ البقرة وآل عمران وكان يكتب للنبي صلى الله عليه وسلم فعاد نصرانيا ونصراني بن گئے. بعض کہتے ہیں اس کی جعلنا نكتب في قرار مكين اس کے بعد جو آتا ہے فتبارك الله احسن الخالقين
یہ اس کی زبان سے لکھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی طرح نازل ہوا، اس نے کہا یہ تو میں نے جو قرآن بنایا، حالانکہ اتفاق اگر کوئی جملہ بن جائے تو اس کو قرآن کریم کا بنانا نہیں کہہ سکتا، کوئی آیت کریمہ کا بنانا یا سنت کا بنانا یہ نہیں اتفاق ہو، محمد اللہ ماں کے تب لو ماں تو اللہ کو دفن ہو، یہ بھی موجود ہے بس پڑھے والا فن اللہ اللہ فضل ہو تب نبی نے باہر ڈالا اور وہ غازہ فعل محمد واسفہ بھی لما حرم من ہوں جب باگ گیا نبشو عن صاحبنا ہمارے ساتھی یہ قبر کو اخوا فالقو پھر گیا فالقو فالقو ہو وحفروا له فحفروا له الى ان شطر خدائی کی واحفقوا له في الارض زمین میں گہرا کر دیا استطاعوا فاصبح وقد لفظته الارض قالوا هذا فعل محمد واصحابه نبجت من صاحبنا لما هرب منه فالقوه وحفروا له فاحفقوا له في الارض واستطاعوا اذ بنايا فاصبح وقد لفظته الارض فعلموا انه ليس من الناس صرف القوه پھر کسی پہاڑ وغیرہ میں اس کو ڈال دیا، یہ بھی من قبیل المعجزات ہے خلاف عادت، خلاف عادت کام ہمیشہ نہیں ہوتا، یہ ضروری نہیں ہے کہ کوئی مرتد اور خراب قسم کا آدمی ہو تو ہمیشہ اس کو زمین گرا دے، لیکن اس طرف اس طرح ایک مرتبہ ہو یورپ ہے، یورپیوں کی حکومت ہے، ایک جواب یہ ہے فلا قیصر بعد شام، شام میں قیصر کی حکومت ختم، اس لیے کہ عرب کے ساتھ کی فکر تھی کہ اگر شام میں قیصر رہیں تو ہماری تجارت کا راستہ خراب ہو جائے گا، تو فرمایا شام میں قیصر نہیں ہوگا، یہاں سے ختم ہو جائے گا، اور دوسرا جواب فلا قیصر معہو اس کے لیے مستقبل کا صیغہ آیا ہے دوسری جگہ، وہ سیحلق یا ویحلق قیصر، قیصر آئندہ ہلاک ہوگا، حضرت مہدی رضی اللہ عنہ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں قیصر ختم ہو جائے گا، جب سب مسلمانوں کی حکومت ہوگی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کے داعی بنے گئے، وہ بھی اسلام کے داعی ہوں گے، یہ بھی اخبار بالغیب ہے، حکومتهما في سبيل الله، اللہ کی قسم والذی نفس محمد بیده، یہ ہے قسم، اور اخبار بالغیر ہے، مسلمہ کذاب مسلمہ ابن حبیب حنفی یعنی بنی حنیفہ قبیلے سے، جس کو حضرت وحشی نے قتل کیا جو قاتل حمزہ ہے، اس
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، تو وہ کہتا رہا جاہل اگر میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خلافت کو اپنے بعد رکھا تو مجھے خلیفہ بنایا، میں تابع بن جاؤں گا، اور بہت سارے لوگوں کو ساتھ لے کر آیا تھا اپنے قوم میں سے مدینہ منورہ سے باہر ٹھہرا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تاکہ تبلیغ اور دعوت کا کام ہو جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور ان کے ساتھ ثابت فقہ سے تشخص کوئی خطیب الصحابہ جاج. آپ نے فکر پڑا کہ میں جنوری اسود ہوں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اور بعض جگہ میں نے پڑھا ہے کہ حسان ابن ثابت بھی آئے تھے، اگر وہ کوئی شعر و شاعری کرے تو شاعری کا مقابلہ شعر کے ساتھ، خطابت کا مقابلہ خطابت سے. خطبت الجلیل پر حضور کے ہاتھ میں پھر کھجور کی شاخ کا ٹکڑا، خطاب خطا علی مسلمہ فی اصحابی، فقال لو سألتنی هذه القطع، اگر یہ ٹکڑا بھی مانتے ہو تو میں نہیں دوں گا، تم کذاب ہو، ولن تعدو امر اللہ فیک، اور تم اللہ کے حکم سے تجاوز نہیں کرتے، اللہ کا حکم یہ ہے کہ بے انک کذاب دجاب یا بے انک شقی، ولئن ادبرت، اور اگر تم واپس چلے گئے اللہ تبارک و تعالیٰ تم لیعتبرن قتل کرے گا اور ہلاک کرے گا. عقل اس کو بھی کہتے ہیں کہ ٹانگوں کو زخمی کرے، عقل اس کو بھی کہتے ہیں کہ قتل کرے. اتنی براکن لگی یا اللہ اراکن لگی، میرا گمان ہے یا میں دیکھتا ہوں کہ تم وہ ہو جس کے بارے میں مجھے خواب دکھایا گیا، تو میں نے دیکھا. ابو ہریرہ نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب سنایا اسی درمیان میں کہ میں سو رہا تھا، میں نے اپنے ہاتھ میں دیکھے کنگن، سوار کنگن کو کہتے تھے، بینکل جس کو آپ لوگ کہتے ہیں، میرے ہاتھوں میں کنگن پڑے ہیں، ہاتھ اٹھانے کے قابل نہیں ہوئے. کنگن سونا منی شاہ برما، ان کے موجود رہنے میں مجھے پریشان کر دیا، میں پریشان ہو گیا، باری تھی یا میں پریشان ہو گیا، یہ کیا ہے؟ تو وہ الیہ بالمنام ان انفخ، تو میں نفخت ہوا فتوارا، تو میں نے تعبیر کی یہ تو کذابین ہیں جو نکلے ہیں. ایک بعدی کا مطلب بعد نبوتی ہے، فکان احدہما العنسی، تو ایک ان میں سے عنسی اسود عنسی، اور دوسرا مسلمہ کذاب ہے صاحب الیمامہ، جو یمامہ یمن کا شہر ہے وہاں کا رہنے والا. دوسری روایت میں بھی یہی مذکور ہے کہ اسی طرح واقع ہوا تھا. اب اس بات کی تعبیر جو بتائی گئی کہ میں نے تعبیر یہ نکلی کہ یہ مقبول ان کی ختم ہو جائیں گے اور یہ دونوں ہلاک اور برباد ہو جائیں گے، تو اس کی مناسبت خواب کے ساتھ کیا ہے؟ ان کے برباد ہونے، ان کی نبوت کے ختم ہونے، اس کی مناسبت خواب کے ساتھ کیا ہے؟ نمبر ایک یہ جہاد کی قوت بناوٹی زیور پر، یعنی جو زیور بنایا گیا بناوٹی زیور پر المصنوع میں نے کھلی ہے، اس کے اوپر ہاتھ کی قوت غالب ہو گئی، ہاتھ نے اس کو پھینکا تو ختم ہو. تو جیسے ہاتھ کی قوت جو ہاتھ حقیقت ہے بناوٹی دیور پر غالب آ گئی، اسی طرح حقیقی نبوت جعلی نبوت پر غالب آ جائے گی، جیسے ہاتھ غالب آیا جو ہاتھ حقیقت ہے، اسی طرح حقیقی نبوت جعلی نبوت پر غالب آ جائے گی، جعلی نبوت ختم ہو جائے گی. دوسری تدبیر یہ ہے کہ یہ جو یدین ہے
یدین سے مراد ہے صنعاء اور یمامہ، یہ دو شہر صنعاء اور یمامہ پر یعنی نبوت غالب ہوئی، لیکن بعد میں جب ان کو ہلایا گیا، حرکت کی گئی، تو مغلوب ہو گئی۔ تو صنعاء اور یمامہ پر یعنی نبوت غالب ہوئی اور حرکت کرنے سے وہ مغلوب ہو گئی، اور وہ یعنی چیز، بناوٹی چیز جو زیور ہے، وہ ختم ہو گیا۔ نمبر تین، مناسبت یہ ہے مرد کے ہاتھ پر کنگن نہیں چلتے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقیقی نبوت پر یعنی نبوت نہیں چلے گی، یہ نمبر تین ہے۔ نمبر چار یہ ہے کہ وہ دونوں کنگن سونے کے تھے، تو جیسے سونا ذہب ہے، ذہب ہے، ذہب یذهب فهو ذاهب، اسی طرح یہ جو بناوٹی نبوت ہے اور جعلی نبوت ہے، یہ جعلی نبوت ذہب یذهب بن جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ ذہب یذهب کا مطلب چلا جانا۔ یہ چار جو جہاد اس کی گئی ہیں، حدثنا محمد بن علا، حدثنا حماد بن بریث، بن جده، بن ابی موسیٰ، تراہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال رأیت فی المنام انی اہاجر من مکہ الى ارض، یہ بھی اخبار بالغیب ہے، من مکہ الى ارض بها نخل کھجور، فذهب وحلی، تو میرا خیال چلا گیا کہ وہ یمامہ ہے یا حجر، جہاں پر کھجور زیادہ ہے۔ فاذا ہی المدینہ، جس کا پرانا نام یثرب ہے، یثرب کو ذکر کیا تعارف کے لیے، اگر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مدینہ کو یثرب کہا تو وہ استغفار کرے، روایت ضعیف ہے لیکن حجت ہے۔ تو یثرب کو یہاں تعارف کے لیے، کیونکہ ابتدا میں ضرورت تھی کہ پرانا نام کیا ہے، نیا نام کیا ہے۔ اور پھر بھی آیا انی حضست سیفن، میں نے تلوار کو ہلایا، لہرایا، فانقطع صدره، وہ درمیان سے اٹھ گئی۔ فاذا هو ما اصیب من المؤمنین یوم احد، احد میں جو مسلمانوں کو مصیبت ہوئی تھی اس کی طرف اشارہ۔ ثم حضست اخرى، پھر میں نے دوبارہ لہرایا، لہرانا چھوڑ دو، حرکت کی دوبارہ۔ فعاد احسن ما کان، وہ تلوار بہترین بن گئی ما قبل کے مقابلے میں، تو پہلے جو نقصان پہنچا اس کے بعد نقصان پورا ہو گیا، خندق میں اور پھر دوسرے مقدمات میں۔ فاذا هو ما جاء اللہ به من الفتح، یہ وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم کو دے دیا، من الفتح، فتح مکہ، یا من الفتوحات، جو بھی فتح، واجتماع المؤمنين، من الفتح واجتماع المؤمنين، ورأيت فيها بقرا تذبح، تذبح مراد بقر ذبح کیا جاتا تھا، بقر ذبح کرنا یہ اشارہ ہے مسلمانوں کی زخم اور قتل ہونے کی طرف، لیکن مسلمانوں کو شکست نہیں ہوئی، ہزیمت، اس لیے کہ ہزیمت اس کو کہتے ہیں کہ میدان چھوڑ کر بھاگ جائے، مسلمانوں نے میدان کو نہیں چھوڑا، میدان چھوڑ کر بھاگ گئے تھے کفار۔ اور جیسے جب حمراء الاسد پر پہنچ گئے تو انہوں نے کہا ہم نے تو غلطی کی، واپس جانا چاہیے، پھر اللہ نے ان کے دلوں پہ روٹ ڈالا اور واپس پھر چلے گئے۔ رأیت فیہا بقرۃ تذبح، واللہ خیر، اور یہاں مقدر ہے، وسمعت قائلا یقول واللہ خیر، اور میں نے ایک قائل سے سنا جو کہا، قائل نے کیا کہا، واللہ خیر، ثواب اللہ خیر، سنیع اللہ خیر، جو اللہ نے کیا اس میں خیر ہے مسلمانوں کے ساتھ۔ سمعت قائلا مقدر ہے، تو اس کو کہتے ہیں فعلی مناسب کو مقدر کرنا، اور اس کی مثال ایسی ہے جیسے ناقہ کے بارے میں ہے
علفتها تبنا وماء باردا. علفتها تبنا میں نے اس کو چارہ کھلایا. وسقیتها ماء باردا اور میں نے اس کو پلایا. ماء سقیتها مقدر ہے, مناسب فعل کو مقدر کرنا, جیسے اسکن انت وزوجک, اسکن انت اور ول تسکن زوجتک, ول تسکن مقدر ہے. یا جیسے فاجمعوا امرکم وشرکاءکم, فاجمعوا امرکم تم اجمعوا امرکم اپنے معاملہ اور اپنے کام کو جمع کرو, اتفاق کرو, ایک چیز پر اتفاق اور اجماع کرو. شرکاءکم وادعوا شرکاءکم, ادعوا مقدر ہے, مناسب فعل مقدر ہونا چاہیے. جیسے شاعر کہتے ہیں اذا ما الغانیات برزن یوما وزججن الحواجب والعیون. اذا ما الغانیات, جب خوبصورت لڑکیاں برزن یوما ایک دن ظاہر ہو جائیں. وحججن الحواجب وزججن الحواجب اور اپنے حاجب کو, حاجب اسی کو کہتے ہیں جو آنکھ اوپر ہے جس کو افرو کہتے ہیں, اس کو باریک بنا دے جیسے جاہلیت میں بناتے تھے. والعیون یعنی وکحلن العیون اور آنکھوں میں سرما ڈال دے. یہ نہیں ہے کہ آنکھوں کے اندر آنکھوں کو بھی باریک بنا دے, آنکھوں میں سرما ڈال دے. وحلن مقدر, اسی طرح یہاں مقدر ہے کہ وہ سمعت قائلا یقول وثواب اللہ خیر وصنیع اللہ بالمؤمنین خیر فإذا هم المؤمنون يوم احد. بس وہ مؤمنین ہیں کہ احد کے دن ان کو تکلیف پہنچی, احد کے دن ان کو زخم لگ گئی. فإذا الخیر ما جاء اللہ به, اور خیر وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا. وثواب الصدق اور وفاداری کا ثواب, مسلمانوں نے وفاداری کی, صدق سچائی وفاداری. صدیق کو صدیق کہتے ہیں بہت سچے تھے, صدیق کو صدیق کہتے ہیں بہت وفادار تھے. وفا تو آپ جانتے ہیں الذی آتانا اللہ بعدو, اللہ نے ہم کو ثواب دیا. بعدو یا بعد یوم بدر, دیکھو اگر بعدو ہو تو پھر اس کا ایک مطلب ہے آتانا اللہ بعدو, تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بعد میں ثواب دیا اور بدلہ دیا. یوم بدر, یوم البدر الصغرا, بدر صغرا کے دن. بدر صغرا وہی ہے کہ یہ لوگ چلے گئے تھے غیر مسلم اور پھر واپس آ گئے اور پھر کہا کہ آئندہ سال حمراء الاسد میں قتال ہوگا. پھر حمراء الاسد میں بھی نہیں آئے اور بدر صغرا بھی واپس نہیں آئے. حمراء الاسد وہ ہے جس کا وعدہ آئندہ سال کیا تھا, اور بدر صغرا وہ ہے کہ یہاں سے گئے زکریا پاک تک یا روشنی تک, پھر کہا ہم نے تو بڑی غلطی, واپس جانا چاہیے تھا کہ ہم سب کو ہلاک کریں, مسلمانوں کو برباد کریں. اللہ نے رعب ڈالا اور واپس نہیں آئے. اور جب مسلمانوں کو پتہ چلا کہ بدر صغرا سے وہ واپس آ رہے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جتنے زخمی ہیں وہ سب جائیں. مسلمانوں نے کہا بالکل ہم تیار ہیں. اسی حالت میں بدر صغرا کی طرف گئے اور مشرکین چلے گئے اور بات گئے. تو یہ آتانا اللہ بعدو, اللہ تعالیٰ نے ہمیں بعد میں دیا یعنی بعد احد, یوم بدر, یوم بدر الصغرا, بدر صغرا کے دن. اور یا آتانا اللہ بعد یوم بدر الصغرا یعنی بعد یوم بدر, بعدو میں دو توجیہ ہے, یا بعدو بعد احد, یوم بدر فی یوم بدر صغرا, ویا بعدو مضاف بعد مضاف بعد یوم بدر, یوم بدر صغرا بدر صغرا کے بعد. تو یہ دو توجیہ ہو گئی. اور نمبر تین آتانا اللہ بعد یوم بدر الکبرا,
بدر کفر کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو احد میں ہمیں ثواب دیا, یعنی احد میں کامیابی تو نہیں ملی لیکن احد میں ثواب ملا, اور ثواب بھی ملا, وہ القاء الرعب فی قلوب الکفار, ان کافروں کے دلوں میں اللہ نے وہ اٹھ ڈالا, واپس نکالا. تو یہاں تین توجیہات ہو گئی, ایک توجیہ بعد کے بعد احد یوم بدر فی یوم بدر الصبح, دوسری توجیہ بعد یوم بیوم بعد یوم بدر الصبح, بدر صبح کے بعد, بدر صبح کے بعد حمراء الاسد وغیرہ ہے آئندہ سال اس میں کامیابی. نمبر تین بعد یوم بدر الکبرا, بدر کبرا کے بعد, بدر کبرا کے بعد احد ہے, احد میں نقصان تو ہوا لیکن ثواب مل گیا, نقصان تو ہوا لیکن رعب مل گیا, مشرکین پر رعب جاری ہو گیا. یہ تین توجیہات مرض میں آ گئے. قالوا حدثنا ابي قال حدثنا ابو العين قال حدثنا زكريا عن فراس العامري الشعبي عن مسروق عن عائشه رضي الله عنها قالت اخبرت فاطمه تمشي فاذن بشرتها مشي النبي صلى الله عليه وسلم فقال النبي صلى الله عليه وسلم مرحبا بابنتي, ثم اجلسها عن يمينه او عن شماله ثم اسر الينا حديثا فبكت فقلت لها بما تبكين, ثم اسر اليها حديثا فضحكت فقلت ما رايت سلام کے بعد مرحبا بابنتی, جیسے اس کی جگہ پر یہاں کہتے ہیں خیریت ہے, طبیعت ٹھیک ہے, گھر میں خیریت ہے, اس کی جگہ مرحبا بابنتی کہتے ہیں. واجلسها عن یمینہ او عن شمالہ حکایۃ ثم اسر الیہا حدیثا, یہ ہے اخبار بالغیب. فبكت وروي قلت لها لم تبكي ثم اسر اليها حديثا فضحكت فقلت ما رايتك اليوم فرحا اقرب من حزنا, آج کے دن ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ خوشی غم کے قریب ہو. فسألتها عما قال فقالت ما كنت لأشياء السر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راز کو ظاہر نہیں کرتی, یہاں تک حضور کی وفات ہوئی تو میں نے سوال کیا, پھر فرمایا اسر الی ان جبرائیل کان یعارضنی, جبرائیل میرے ساتھ قرآن کریم کا دور کرتے تھے ہر سال ایک مرتبہ, اور اس سال انہوں نے قرآن کریم کا دور کیا, قرآن کریم کی تلاوت کی دو مرتبہ. میں سمجھ گیا فلا قرآنی الا حضر اجلی, میرا خیال ہے کہ میری اجل قریب ہے. تو یہاں فرق بکت فبکت لگا دو, لا حضر اجلی فبکت یا فبکیت, وانک اول اہل بیتی لحاقا بی, اور سب سے پہلے آپ مجھ سے ملنے والے ہیں. فبکیت یہاں نہیں لگتا, یہاں فضحکت لگتا ہے, اس لیے یہ فبکیت کو وہاں لگائیں گے. کہاں حضر اجلی, بات سمجھتے ہو, الا حضر اجلی فبکیت, اور یہاں سب سے پہلے میں آپ سے, آپ مجھ سے ملیں گے, یہ تو بکا کی بات نہیں, ان کے لیے ذہن کی بات ہے. اور نمبر دو فقال اما تردین ان تکونی سیدت نسائی اہل الجنہ,
يا جزاء المؤمنين فضحكت لذلك في الذفك دوب شيط وثيه أول أهل بيتي لحقا بي بسبب ذحكه قولها سيدة نساء أهل الجنة بسبب ذحكه فالدو سبب ذحكه اور ایک سبب بھوکا ہے تو دوسری روایات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حضرت فاطمہ کا ملنا اس کو سبب ذحق قرار دیا اور بخاری نے اس روایت میں اس کو سبب بھوکا بنایا تو یہ تو عجیب سی بات ہو گئی یہ تو خود بخاری کی روایات کے خلاف ہے تو اس لیے آپ کو بتایا فبت ہے تو ما قبل کے ساتھ لگا دے اور لحاقت بھی کے ساتھ ذحق لگ جائے گا اور اس لیے آنے والی روایت میں اس کو سبب ذحق فرمایا ہے اور اس لیے آپ کو بتایا تو مصنف کی عادت ہے کہ مشتبہ روایت کے بعد صاف اور صریح روایت کو ذکر کرتے ہیں صاف اور صریح روایت کو بعد میں ذکر کیا اتنا یہ ہے اب یوں کہو ماں قبل روایت ہے مجمل اور آنے روایت آنے والی روایت ہے مفصل حدثنا یحیٰ بن القضاء حدثنا ابراہیم عن ابیہ عن عروہ عن عائشہ قال جعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم فاطمہ ابنته فی شکواہ فی مرضہ والذی قبض فیہ سار رہا بشعر سار رہا چپکے سے بات کرنا فبکت ثم دعاها فسار رہا فضحکت قالت فسألتها عن ذلك فقالت سارني النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرني أنه ينقض في وجهه الذي توفي فيه جس بیماری میں ہے اس میں وفات ہوگی یہ اخبار بالغیب فبکیت ثم سارني فأخبرني أني أول أهل بيته أتبعه فضحکت دیکھو سب سے پہلے ملنے کو سبب ذحق قرار دیا تو مبہم کی بعد مفصل کو دیتے ہیں حدثنا محمد بن عمر حدثنا شعبہ عن ابی بشر عن سعید بن جبیر عن ابن عباس قال قال عمر بن الخطاب بن ابن عباس فقال له عبد الرحمن ابن عوف ان لنا ابناء مثلك آپ ان کو ساتھ نہیں بٹھاتے ابن قور ابن عباس کو اپنے ساتھ بٹھاتے فقال له انه من حيث تعلم ان کا مرتبہ وہ ہے جو تم جانتا جانتے ہو انه في مرتبه تعلمها فسأل عمر ابن عباس عن هذه الايه اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا اس میں کیا اشارہ ہے فقال اجل رسول الله صلى الله عليه وسلم اعلمه اياه حضور صلى الله عليه وسلم کی وفات کی طرف اشارہ ہے اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا عالما اعلم منها الا ما تعلم اور دوسری روایت میں اس کی تفصیل ہے کہ حضرت عمر نے دوسروں سے پوچھا آپ بتلائیے اس میں کیا اشارہ ہے انہوں نے کہا اس میں فتح مکہ کا ذکر ہے اور کیا ہے پھر ابن عباس سے پوچھا تو انہوں نے فرمایا اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی وفات کی طرف اشارہ ہے اور وفات کس طرح ہے نمبر ایک اذا جاء الفتح والفتح اس میں فتح مکہ کا ذکر ہے فتح مکہ ہو چکا ہو یا آنے والے مظاہر تو ہو چکا ہے اس لیے کہ ایک قول کے مطابق یہ سورت آخر میں نازل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے چار مہینے پہلے مینا کے میدان میں تو اس میں فتح مکہ کا ذکر ہے اور مکہ مرکز ہے اور جب مرکز مسلمانوں کے ہاتھ میں آ گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا مشن پورا ہو گیا جب مشن پورا ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا جائے گا کہ آپ چلے جائیں اب آپ دنیا سے جائیں گے ایک نمبر دو اس میں ہے ورا اعتدنا سیدور دین اللہ افواجا آپ لوگوں کو دیکھیں گے کہ فوج در فوج اسلام میں داخل ہوں گے اس میں اشارہ ہے آپ کا مشن کامیاب ہوا آپ کی دعوت و تبلیغ کامیاب ہو گئی اس لیے اب آپ دنیا سے جائیں گے آپ کو دنیا میں مہمان ہیں مہمان کا کام ہو گیا
مہمان نے اپنا کام کر لیا اب جائیں گے، یہ نمبر دو ہو گیا. باقی مشن کی مکمل تکمیل یہ آپ کے خلفاء کریں گے، آپ کے خاص حضرات کریں گے. نمبر تین فسبح بحمد ربک، آپ سبحان اللہ پڑھیں اور الحمدللہ پڑھیں. سبحان اللہ اس میں بھی اشارہ ہے وفات کی طرف، سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ موت سے پاک ہے، اللہ تعالیٰ غیب سے پاک ہے، اور ہم تو موت سے پاک نہیں ہیں، ہمارے اوپر موت آنے والی ہے. اس میں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت اور وفات کی طرف اشارہ ہوا. نمبر چار فسبح بحمد ربک، بحمدک اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت مکمل ہو رہی ہے. اور جب نعمت مکمل ہوئی اب اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم جائے گی، جیسے تبلیغ جماعت کا اجتماع مکمل ہوا تو اس کے بعد خیمہ اکھاڑا جائے گا، اکھاڑتے ہیں خیمے کو. اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر نعمت مکمل ہو گئی، عرب سب اسلام میں داخل ہو گئے، اس کے بعد پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیمے کی طرح ہے، اس خیمے کو اکھاڑ کر اللہ تعالیٰ اپنے پاس خیمے کو بلائیں گے. یہ ہو گئے نمبر چار. نمبر پانچ واستغفر، استغفار کریں. استغفار یہ بھی علامت اختتام ہے، نماز پوری ہو جاتی ہے. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یستغفر ثلاثہ، تمام صلاۃ کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تین مرتبہ استغفار کرتے ہیں. آپ کو بتلایا تھا ابن ماجہ میں کہ بیت الخلاء کے کام سے فارغ ہو جائے غفران کا، مغفر یا اللہ ہمارے عیب کو چھپا لو، یا اللہ ہمارے ستر کو چھپاؤ، پھر غفران کا لفظ آتا ہے. تو اور بھی حج کے اندر بھی جب کام مکمل ہو جائے تو استغفار کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے. تو استغفار اس کی دلیل ہے کہ آخری وقت ہے، اور آخری وقت میں استغفار کرے جیسے نماز کے بعد استغفار کر دے. تو استغفار یہ بھی اس کی دلیل ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانے والے ہیں. جیسے کوئی شخص سخت بیمار ہو اور یقین ہو کہ یہ مرنے والا ہے، جو لوگ عیادت کے لیے ہوشیار لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں بابا جی استغفار پڑھیے. بابا جی استغفار پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے وقت کتنے ہو گئے؟ جی پانچ. نمبر چھ ایک روایت کے مطابق یہ سورت کے نام نازل ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے چار مہینے پہلے، اور حجت الوداع میں ہوئی. اور حجت الوداع میں جب نازل ہوئی تو اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عبدا خیرہ اللہ تبارک و تعالی، اللہ تعالی نے ایک بندی کو اختیار دیا ہے کہ وہ دنیا میں رہے اور یا چلے جائے. تو جب یہ فرمایا تو ابو بکر صدیق رونے لگے کہ عبد سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دیکھو اس سورت کا نازل ہونا منا میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرمانا کہ ایک بندے کو اختیار مل گیا ہے اور ابھی وہ جانے والا ہے، یہ بھی موت اور وفات کی علامت ہے. تو ایک چھ وجوہات چھ نمبر کی وجہ سے اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی طرف اشارہ ہے. یہ چھ نمبر زبردستی نہیں بنائے گئے، خود ہے قرآن کریم کی صورت میں ان کی طرف اشارہ ہے. سورت کے نزول کے بعد فرمایا ان عبد خیرہ اللہ، یہ حدیث آپ نے پڑھی ہے ان عبد خیرہ اللہ، کہاں پڑھی ہے؟ ہماری کتاب میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ 67 پر ہے. یہ کہتے ہیں ہماری کتاب موافق ہے تو پھر بعد میں دیکھ لیں ابواب المساجد. آگے فرماتے ہیں حدثنا ابو نعيم حدثنا عبد الرحمن بن سليمان بن حسن الدرسي حدثنا حكيم بن ابن عباس قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في برد الذي مات فيه بملحفة. ملحفة كمل لين
مرض التي کیسے آ گیا مرض کے ساتھ الذي ہونا چاہیے یہ مرض ہی یعنی فی حالت مرض التی بات حالت یا حال کو مقدر کر بل حفظ وقد عصب رأسه یا عصب رأسه بعصابة اسماء اے بعصابة سوداء وقال عمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فہنا تخص قال عمام حذر میں سفر میں نہیں حتى جلس على المنبر فحمد الله واثنى عليه ثم قال اما بعد فان الناس يكثرون وتقل الانصار یہ بھی معجزہ ہے اخبار بالغیب حتى يقول في الناس بمنزلة ملح في الدعاء فمن ولي منهم شيئا يضر فيه قوما وينفع فيه اخرين فليقبل من محسنهم ويتجاوز عن مسيئهم ويتجاوز عن مسيئهم اچھا کام کرے تو قبول کرو اور برا کام کرے تو اس کو اس سے تجاوز کرو برے کام سے مراد حد والا کام نہیں ہے بلکہ جو خلاف اولا یا مکروہ سب کا کام ہو وقال آخر مجلس جلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم یہ اخبار بالغیب ہو گئے انصار کم ہو کے دوسرے لوگ جاتا ہوں حدثنا عبد الله بن محمد اس میں یہ بھی اشارہ ہے کہ اخبار بالغیب ہے کہ انصار حاکم نہیں ہوں گے محکوم ہوں گے اس لیے فرمایا کہ انصار کے ساتھ گزارا کرو یہ محکوم ہے یہ حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا یحیٰ حدثنا حسین کوفی عن ابی موسیٰ عن الحسن عن ابی بکر قال أخرج النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم الحسن وصعد به على المنبر حضرت حسن بن منبر بر ركع فقال ابني هذا سيد سيد فمن ثبت قابل اقتداء ابني اقتداء کرو جیسے انہوں نے صلح کر کے حکومت حضرت معاویہ کے حوالے کیا ولعل الله ان يصلح به بين فئتين من المسلمين من القابلين قابلين في الاسلام ربنا وجعلنا مسلمين لك قابل مسلمان ان صلاتي ومحياي صلاتي ونسكي ومحياي لله رب العالمين وبذلك امرت وانا اول المسلمين اول التابعين قابل حدثنا سليمان حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن حميد عن انس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم دعا جعفر یہ بھی اخبار بالغیب جعفر کی موت کی خبر دی زید قبل ان یجی اخبارهما فعیناه تصرفان ان کے فراق پر تیرے فراق میں جینا بشر کا کام نہیں اور خدا کا شکر ہے اس عمر کو دباب نہیں فراق میں رہنا بہت مشکل ہے حدثنا عمر بن عباس حدثنا ابن وهجي حدثنا سفيان عن محمد بن المقدة عن جابر قال قال النبي صلى الله عليه وسلم هل لكم من انماط کیا آپ کے پاس انماط ہے باریک خوبصورت بہترین کارپیٹ اس کو کہتے ہیں انماط ایک وہ قالین ہے جس پر آدمی اس طرح بیٹھ جائے جیسے تشہد کی شکل میں تو اس کے نشانات پڑ جاتے ہیں پاؤں پر وہ تو سخت ہوتا ہے ایک بالکل نرم گرم بہترین یہ بھی اخبار بالغیب ہے قلت وانا یکون لنا تکون لنا ان انماط ہمارے لیے قالین نرم گرم کیسے ہوں گے کارپیٹ غالیچہ اس کو کہتے ہیں وہاں بات ہو قال اما انه ستكون لكم الانماط یہ اخبار مل گئے میں نقول لها میں بیوی سے کہتا ہوں اخر عندي ان ما تبي کارپیٹ کو ہٹاؤ تقول سلام يقول النبي صلى الله عليه وسلم انها ستكون قال کہ رسول الله صلى الله عليه وسلم تو یہ نہیں فرمایا کہ یہ مطلوب ہے یہ مقصد ہے کہ مطلوب ہے یہ فرمایا محبوب نہیں لیکن مطلوب تو نہیں
المعتزلة فأدى عبار من شعر ديتا حدثنا أحمد بن يسار حدثنا عباد الله بن يسار حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مسعود قال يذكر قصة بن معاذ معتمرا قال فنزل على أمية بن خلف بن أبي صفوان وكان أمية إذا انطلق إلى الشام ومر بالمدينة نزل على سعد وقال أمية لسعد انتظر حتى إذا انتصف النهار وغفل الناس انطلقت ابن غافل هو جائنگے تو تم میرے ساتھ چلو فتختہ انطلقت فتختہ کے ساتھ طواف کریں أمية لسعد سے کہا وبين سعد يطوف إذا أبو جهل أبو جهل آية إذا أبو جهل جاء قائم يا قام فقال من هذا الذي يطوف بالبعد بالبعد أبو جهل لكه كون هي جو طواف کر رہا ہے فقال سعد أنا سعد فقال أبو جهل تطوف بالكعبة طواف کرتے ہو کعبہ پر آمین امامان کے ساتھ وقت آوے تو محمد و اصحاب اور تم لوگوں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بنا دی ہے سعد بن معاذ سے کہا وقال نعم بالکل ہم نے ان کو بنا دی وتلاحیا بینہما انہوں نے آپس میں جھگڑا دیا ابو جہل نے سعد بن معاذ نے آپس میں تو تو میں میں کی تم غلط ہو ہم ٹھیک ہے اس نے کہا ہم صحیح ہے وقال امیہ لسعد لا ترفع صوتك على ابی الحکم ابو جہل پر آواز بلند مت کرو یہ یہاں کا چیئرمین ہے مکہ فانه سید اہل الوادی ثم قال سعد سعد نے کہا واللہ لئن منعتنی ان اطوف بالبیت اگر تم نے طواف سے مجھے منع کیا لأتمن متجرک بالشام میں تجارت کے راستے کو بند کروں گا جو تم شام جاتے ہو وجعل امیہ اس وقت شام ایسا تھا جیسے آج کل چائنا وجعل امیہ یقول لسعد لا ترفع صوتك امیہ سعد کو نصیحت کر رہا تھا ابو جہل کو کچھ نہیں کہتا جعل یمسکہ تو اس کو روکتا تھا حضرت سعد کو غصہ آیا لأنه یسکت سعدا ولا یقول لأبی جہل شیئا ابو جہل سے کچھ نہیں کہتا قال دعنا عنك دور ہو جاؤ ہم سے انی سمعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اخبار بھی رہے تھے انہو قاتل کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قاتل کا تم کو قتل کرے گا اے امیہ یا قاتل کا یا ابا جہل بل اول اصح اول صحیح ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کرے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تھوڑا سا زخم لگایا اور مر گیا قال ایا قال نعم قال واللہ ما یکذب محمد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم بات کرتے ہیں تو جھوٹ نہیں بولتے رجع الى امرأته فقال الى امرأته فقال ما تعلمين ما قال لي اخي اليسربي يسربي قالت وما قال قال زعم انه سمع محمدا يزعم انه قاتل قالت فوالله ما يكذب محمد صلى الله عليه وسلم قال فلما خرجوا يعني ارادوا خرجوا ارادوا الخروج الى بدر وجاء السريع اور اعلان کرنے والا آیا نکلو بدر میں اعلان کرنے والا زمزم ابن عمر غفاری قالت لهم رأتو بیوی نے امیہ سے کہا ما ذکرت ما قال لك ابوک الیسربی آپ کی یسربی بھائی نے جو تم سے کہا تھا یاد نہیں قال فاراد ان لا یقول ابو جہل نے امیہ سے کہا انک من اشراف الوادی آپ مکہ کے سرداروں میں سے ہیں فصر بنا یومن او یومن ایک دو دن ہمارے ساتھ چلو پھر واپس آؤ فسارا معاہ پھر جب ایک دو دن چلا تو واپس نہیں آ سکا فقتلہ اللہ بن
قتله المسلمون. اور یہ روایہ میں آتا ہے کہ تھوڑا سا زخم اس کو لگ گیا تو چیخ رہا تھا. لوگوں نے کہا تھوڑے سے زخم سے چیختے ہو؟ اس نے کہا تم کو معلوم نہیں ہے کہ اس تھوڑے سے زخم نے اس کو کتنی تکلیف پہنچائی, اس لیے میں چیخ رہا ہوں, اسی سے مر گیا. یہ حدثنا عبدالرحمن بشیبا کوئی اخبار کر رہے پورا ہو حدثنا عبدالرحمن بن مغیرہ عن ابیہ عن موسیٰ بن ربعہ عن سالم بن عبداللہ عن عبداللہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال رأیت الناس مجتمعین جمع فی سعید فی میدان قال ابو بکر مقام ابو بکر فنزع ذنوبا او ذنوبین. ایک یا دو ڈول بڑے ڈول کو ذنوب کہتے ہیں. لهم ذنوب مثل ذنوب اصحابهم, ان کے لیے حصہ ہے جیسے دوسروں کو عذاب کا حصہ ملے گا. وہاں ذنوب کے معنی قرآن کریم میں حصہ ہے, کیونکہ ڈول حصے کی علامت تھی. مثلاً کہتے تھے ایک ڈول میں نے لیا تو ایک ڈول تم, تیسرا ڈول تیسرا آدمی لے لیں, اس کو حصہ سمجھتے تھے. یا ذنوب کے معنی باری تھے, کیونکہ ڈول پر باری لگتی تھی. ضرور بند مثلا دنوں میں اصحاب ہیں, تمہاری بھی عذاب کی باری آنے والی ہے. کیونکہ بعد نظمیں ہی جو تھے اور ان کے نکال میں کمزوری تھی, اس لیے کہ ان کو مدت کم ملی. اللہ یغفر لہم اشارت القرآن میں موتی ہے, جیسے آپ کو بتایا فاستغفر ہو یہ اشارہ ہے وفات کی طرف. تو یہاں اللہ یغفر لہم اشارت القرآن میں موتی ہے. عمر فستحال یہ غربہ تھوڑا ڈور بن گیا. علم ارا اکبریہ پہلوان, اکبریت تجربہ کار, یفری بریت یعمل عمل, اس نے بہترین تجربے سے کام لیا اور فتوحات کو پھیلایا, اسلام کو پھیلایا. یفری فریہ یعمل عمل حتی ضرب الناس بعدن, یہاں تک کہ لوگوں نے بنایا بن باڑا, وہاں لوگوں نے باڑا بنایا کہ یہ تو بہترین جگہ ہے, پانی ہے ہر وقت پانی ملتا ہے, اس لیے اونٹوں کا باڑا یہاں بنا جہاں پر اونٹ رکھتے ہیں. تازہ بننا سن یہاں تک کہ لوگوں نے وہاں باڑا بنا لیا, مبرک البل لوگوں نے بنا لیا. اس کا دوسرا معنی بھی ہے, لیکن دوسرا معنی انشاءاللہ آئے گا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی قالت هذا يحيى آيته, فقالت أم سلمة أم الله ما حسبته إلا إياه, يعني هو يحيى الكلب في شكل حضرت جبريل آيته. حتى سمعت خطبة نبي الله صلى الله عليه وسلم يحيى بخبر جبريل بخبر جبرائيل, أو كما قال قال فقلت لأبي عثمان من سمع هذا؟ قال من أسامة ابن زيد. خدمت میں ہے یا نہیں؟ خدمت میں عليه وسلم فقال له
قال الصدقة يا محمد فيها آية الرجم فأمر بها بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فرجما. قال عبد الله فرأيت الرجل يحكي على المرأة يقيها الحجارة. جسم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات و اخبار پہ غیب کا ذکر ہے لیکن بات کو الگ رکھا جس کا مقصد یہ ہے کہ بنو اسرائیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو پہچان گئے اخبار بالغیب سے. اخبار بالغیب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو معلوم کیا لیکن ایمان نہیں لائے. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم. عبداللہ ابن سلام نے کہا اپنے بیٹوں سے زیادہ کیونکہ بیٹا پیدا ہو جائے تو اس میں امکان ہے کہ کچھ گڑبڑ ہو گئی ہو. بھائی نفری پنڈن ہم لے یہود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے ذکر کیا کہ ایک آدمی اور عورت نے زنا کیا. ان کا خیال تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوڑوں کا حکم لگائیں گے ختم رجب کا حکم نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم تورات میں کیا پا لیتے ہو رجب کے بارے میں. تورات میں رجب کا حکم تھا اور انہوں نے چھپایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ انہوں نے چھپایا یہ اخبار مل گئے تھے. محکون ہی امیت جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر رجب جاری کیا. اگر کوئی اشکال کرے کہ احناف کے نزدیک رجب غیر مسلموں پر جاری نہیں ہے اس لیے کہ وہ محسن نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے لا یحسن باللہ مشرک یا لا یحسن المشرک باللہ. مشرک باللہ محسن نہیں ہے. من اشرک باللہ فلیس بمحسن مشرک. اور کعب ابن مالک نے ارادہ کیا کہ غیر مسلمہ یعنی یہودیہ یا نصرانیہ کے ساتھ نکاح کرے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا فرمایا انہا لا تحسن کی وجہ سے آپ محسن نہیں ہوں گے اس لیے کہ وہ خود محسن نہیں ہوں. تو پھر رجب کیوں کیا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ رجب ہوا تھا بے حکم کتاب ہے ان کتاب کی روشنی میں. اس وقت ممانعت نہیں آئی تھی کہ ان کی کتاب کے مطابق عمل مت کرو تو اس کی کتاب کے مطابق حکم دے دیا. پھر بعد میں ان حکم بینہم بما انزل اللہ نازل ہوا. اور حدیث میں آتا ہے لا یحل دم امرئ مسلم. مسلمان کا خون حلال نہیں ہے مگر تین وجوہات میں سے. ایک وجوہات میں سے ایک وجہ یہ ہے کہ مسلمان محسن. دیکھو مسلمان کے ساتھ محسن کا لفظ آیا کہ مسلمان شادی شدہ ہو. تو یہ ایک تو جی کے بعض کہتے ہیں کان ہذا حکما سیاسیا. یہ سیاسی طور پر قتل کیا تھا لیکن بہتر یہ ہے کہ یہ حکم بالتورات تھا جبکہ حکم بالتورات اس وقت منسوخ نہیں ہوا تھا اور یہ حکم غیر محرف تھا. انہوں نے تو تورات پہ تحریف کی ہے لیکن اس کو اس وقت محرف نہیں کیا. ما تجدون فی التورات فی شان الرجم قائم نفضحهم ویجلدون. شرمندہ کرتے ہیں اور پوڑا لگایا جاتا ہے پوڑے. فقال عبداللہ ابن سلام قذب تم ان نفی ہر رجم فأتو بالتورات تورات کو لایا فنشروہا. اور اس میں محذوف ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تورات میں تو رجب کا حکم ہے تو عبداللہ ابن سلام نے تائید. فوضع احدہم یدہو علی آیت الرجم فقرأ ما قبلہا وما بعدہا. عبداللہ ابن سلام نے کہا ارفع یدک فرفع یدہ فإذا فیہا آیۃ الرجم. فقالوا صدق یا محمد فیہا آیۃ الرجم. فأمر بهما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرجما. قال عبداللہ ابن عمر فرأیت الرجل یحنی علی المرأۃ. میں نے اس آدمی کو دیکھا یحنی علی المرأۃ
حجارہ سے بچاتا رہا. تو حجارہ سے بچانے کا مطلب یہ ہے کہ ان پر حجارہ اور پتھروں کا حکم نافذ کر دیا. اب اس کے بعد جو باب ہے اس میں یہ مشرکین معجزات کو کبھی کبھی مانتے تھے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزات کو بھی کبھی کبھی پیش کرواتے تھے. اور یہ کہ یہ شق القمر کا معجزہ یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے. شق القمر کے معجزے پر جو اشکالات ہیں وہ ان